आदाब नाज़रीन, अभी तक का उर्दू खबरनामा लेकर आपका मेज़बान रहमत करीम आपकी खिदमत में हाजिर है। बुलेटिन का आगाज सुर्खियों के साथ। हदबंदी कमीशन की नई तजावीज़ में बदल रहा है जम्मू कश्मीर का सियासी जोग्राफिया। कई असम्बली सीटों को किया गया जम, कई नए मकामात को मिल सकता है असम्बली का दर्जा। जम्मू कश्मीर की सियासी जमातों ने तजावीज़ को किया खारिज, हुक्मरान जमात ने किया खैर मकदम। सहाफ़ी फैद शाह की गिरफ्तारी पर सियासी व सहाफ़ती खेमों में हंगामा जारी। गिरफ्तारी पर जारी हंगामे के बीच आईजीपी कश्मीर ने दी सफाई। महबूबा मुफ्ती और यूसुफ तारेगामी ने बताया कलम और कैमरे पर पहरा। जम्मू कश्मीर में आज सुबह महसूस किया गया ज़लज़ले का शदीद झटका। ज़लज़ले की शिद्दत रेक्टर स्केल पर 5.9 की गई रिकॉर्ड। नहीं हुआ कोई जानी खसारा। दरगाह चरार शरीफ के मीनार को मामूली नुकसान। और कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने एक बार फिर मरकजी सरकार पर बरसाए तनकीदों के तीर। फिर एक बार दो हिंदुस्तान के वजूद में आने का दिया हवाला। नरेंद्र मोदी को पीएम नहीं राजा से राहुल गांधी ने किया ताबीर। सुर्खियों के बाद खबरें तफसीलात के साथ। कर्नाटक में हिजाब के खिलाफ साजिश का जाल बुनने वालों का मंसूबा तेजी से कामयाब होता हुआ दिखाई दे रहा है। आज एक और कॉलेज की दरो दीवार को यह बता दिया गया कि उसके अंदर रहकर तालीम हासिल करने वालों में हिंदू कौन है और मुसलमान कौन। RN शेट्टी PU कॉलेज में गैर मुस्लिम तलबा ने भगवा गमछा डालकर मुस्लिम लड़कियों के हिजाब की मुखालफत की और कॉलेज में जय श्री राम के नारे भी लगाए। आज बसंत पंचमी है, इसलिए राहुल गांधी ने मां सरस्वती का हवाला देकर ऐसे लोगों के लिए हिदायत की दुआ की जो हिंदू मुस्लिम का खेल खेल कर मुस्लिम लड़कियों को तालीम से महरूम कर रहे हैं। राहुल गांधी ने ट्वीट करके लिखा कि हिजाब का बहाना बनाकर मुल्क के मुस्तकबिल की बेटियों को तालीम हासिल करने के हक से महरूम करना शर्मनाक हरकत है। वहीं दीगर कांग्रेसी रहनुमाओं ने भी इसकी मजम्मत की। जम्मू कश्मीर से भी मजम्मती बयानात मुसलसल आ रहे हैं और इस फहरिस्त में एक और नया नाम सामने आया है। SMC मेयर जुनैद असीम मत्तू का है। उन्होंने कॉलेज इंतजामिया के इस फैसले की मजम्मत की है और कहा है कि हमारा मुल्क एक जमहूरी मुल्क है और हमारा आइन हमें इस चीज़ का हक देता है कि हम अपनी मजहब के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें। इससे पहले कि आप SMC मेयर को सुने, आपको बता दें कि कर्नाटक के एजुकेशन मिनिस्टर ने तमाम कॉलेज को ये सिविल कोड यानी यही ज़ाब्ता इख्तियार करने की हिदायत दे दी है। हमारा एक जमहूरी मुल्क है, जो हमारा आईन है वो भी मजहब की आज़ादी देता है। मजहब में बहुत सारे पहलू होते हैं, रोज़मर्रा की ज़िंदगी का पहलू होता है, फ़राइज़ होते हैं और पहनावे का जिक्र होता है, फ़र्ज होता है। अब ये किसी की पर्सनल इंटरप्रिटेशन है, कोई कहे कि ये लाजमी है या गैर लाजमी है, लेकिन जहां तक किसी भी मुसलमान बच्ची, बहन, माँ का सवाल है, वो उनका एक हक है कि वो उस पर अमल करें ना करें। न उनको कोई फोर्स कर सकता है करने के लिए, ना कोई फोर्स कर सकता है ना करने के लिए। इन बोथ सिनेरियोज इट इज अनडेमोक्रेटिक। तो मुझे लगता है कि सबको दीन, अपने अपने मजहब की आबियारी करने का पूरा एक हक है। तो अगर आप इसी रास्ते पे चलेंगे फिर हम रुकेंगे कहाँ पे? फिर कहाँ आप रुकेंगे? फिर क्या हम अपने सिख भाइयों को कल को बोलेंगे कि आप भी अपना ड्रेस कोड चेंज करें? अब ये मैंडेटरी है नहीं है वो एक डिबेट है। लेट दैट डिबेट बी सेटल्ड विद इन द कम्युनिटी। उसमें कोई किसी और को बोलने की जरूरत नहीं है। लेकिन मुझे लगता है जो मेरा आइडिया ऑफ इंडिया है, मैं आई एम अ प्राउड इंडियन, मेरा जो आइडिया ऑफ इंडिया है उसमें हर एक इंसान को, हर एक फर्द को अपने अकॉर्डिंग टू देयर एस्पिरेशंस, देयर विशेस, दे हैव फुल राइट टू प्रैक्टिस देयर रिलीजन। और अगर स्कूल कॉलेजेस में जो हिजाब हमारी माँ और बहनें करती हैं, वो कर्नाटका हो और कहीं हो, मेरा इसमें सिर्फ ये एक अप्रहेंशन है कि ये कहीं प्रैक्टिस ना बने, प्रेसिडेंट ना बने, इसके बाद किसी और रियासत में ना हो। जिनको करना है उनको आप नहीं रोक सकते हैं। एक तालीमी इदारे में जाने से आप कैसे रोक सकते हैं? और ये बोलना कि देखिए इन पे जुल्म है या इनके वालिद इनको बोलते हैं, दीज आर ऑल assumptions। या तो आप किसी का इंडिविजुअल का फ्रीडम टू चूज एक्सेप्ट कीजिए या तो डिनाई कीजिए। आप लिबरल भी होना चाहते हैं लेकिन दूसरे एंड पे लिबरलिज्म को टॉलरेट भी नहीं करते हैं, इंडिविजुअल लिबर्टी को टॉलरेट भी नहीं करते हैं। तो मुझे लगता है कि इस पे
ضلع پونچھ کی تحصیل منڈی کے علاقے چھکڑی جانے والی قریب 7 کلومیٹر سڑک عرصے دراز سے خستہ حالی کا شکار ہے اور زمین کھدوائی کے بعد کنکر تک بچھا دیا گیا ہے، مگر اب تک تارکول نہیں بچھائی گئی ہے، جس کی وجہ سے گاڑیوں اور عوام کو سخت پریشانیوں سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے۔ مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ چھکڑی میں موجود زیارت شریف حضرت پیر سید احمد شاہ پستونی کی زیارت پر جانے والے زائرین کو بھی سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ گرچہ تحصیل منڈی کے متعدد مقامات پر سڑکوں کا کام شدت سے کیا گیا، تاہم یہ سڑکیں ایک طویل عرصے سے تشنہ تکمیل ہے۔ آج سے 10 سال پہلے یہ سڑک نکالی گئی تھی، تو اس کے بعد ایک بار اس کو بلیک ٹاپنگ ہوئی تھی، 2-3 سال بعد بلیک ٹاپنگ ہوئی تھی۔ اس کے بعد جیسی بلیک ٹاپنگ ہوئی 6 مہینے یا سال گزرا تو اس کے بعد یہ اکھڑ گئی۔ اس کے بعد یہاں نہ کوئی آیا پوچھنے کے لیے، نہ کوئی دیکھنے کے لیے آیا۔ یہاں پہ جب بھی لوگوں کو پریشانی آتی ہے وہ ڈرائیوروں کو بھی بولتے ہیں آپ کی گاڑیاں خراب ہیں یا کچھ بھی ہے، گاڑیاں کیا کریں گی اس روڈ پہ، جب بہت کھڈے ہیں، کھڈوں کی وجہ سے گاڑیاں بھی خراب ہو جاتی ہیں۔ جب یہاں بارشیں ہوتی ہیں، بارشوں کی وجہ سے یہاں جب بھی مطلب پہاڑی علاقہ ہے، پسی پڑتی ہے، گاڑیاں تو بند ہو جاتی ہیں، تو پھر وہاں سے تقریباً 7 کلومیٹر سے اٹھا کے تو نیچے ہائی وے تک لانا پڑتا ہے۔ یہ جو ہے لورن جا رہی ہے منڈی سے لورن کے جو روڈ جا رہی ہے، تو یہاں پہنچانا پڑتا ہے، تو پھر اس کے بعد وہاں سے لے کے جاتے ہیں، تو بہت پریشانی، بہت دقت ہو رہی ہے۔ انتظامیہ سے ہماری یہی اپیل ہے کہ روڈ کے بارے میں کچھ نہ کچھ حل کیا جائے۔ یہ تقریباً 4-5 سال سے ہم یہی اگر اگریمنٹ تہ آسان ات کرن تم تہ کراو اس، اگر اس دن سو ماسٹر پلان دنیا نہیں کھو اس کیس کیا من تو پان وچان حضرات کہ نرگنڈ پہ تاکہ برابر بیرو تام سڑک پور خستہ حال کران کھانا مطالبہ گورنمنٹس یہ شیرو کی تمن ووت اس بار بار ونان اگر نہ شیرن تیل کرو وار ہز کمیت پاو گنڈ روہن بے نون کرو یہ کیا ہاک واک۔ ایک ایسے وقت میں جب وادی کشمیر کے عوام کو پینے کے پانی تک رسائی کا مسئلہ ایک بڑا مسئلہ ہو، انتظامیہ کی لیٹ لطیفی کی وجہ سے اگر پانی انتظامیہ کے انتظار میں بیٹھے شہریوں کے صبر کا پیمانہ بھر جائے تو پھر ایسے مسئلے پر انتظامیہ سے سوال پوچھنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اس کھلے میدان میں پانی کے 300 سے زائد یہ پائپیں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں، یقین جانیے یہ سب لوگوں کے کام اب تک نہیں آ سکی ہیں، چونکہ ان پائپوں کو بھی لمبے عرصے سے اپنی جگہ کی تلاش ہے اور لوگوں کو پینے کے صاف پانی کے پہنچنے کا انتظار ہے۔ ایسے میں ہر گھر نل جل کو لے کر سرکار کے دعووں کو ذہن میں ضرور رکھیے گا اور محکمہ جل شکتی کی غیر سنجیدگی اور غفلت شعاری کو بھی یاد رکھیے گا۔ یہ تصویریں شمالی کشمیر کے زوگر پٹن کی ہیں۔ لوگوں کے مطابق یہاں 2017 میں محکمہ جل شکتی نے ایک واٹر سپلائی اسکیم کے تحت درنگ ٹنمرگ سے پینے کا پانی فراہم کرنے کے لیے کام شروع کیا تھا۔ 2017 سے 2022 آ گیا لیکن اس راستے پانی نہیں آیا۔ گامس آبچ پرابلم پتہ کر گورنمنٹن اخ سکیم ریزرویر تک ون تل باغس تک ریزرویر تر پہ کر گورنمنٹن اخ سکیم تمو دس ڈائریکٹ درنگ پہ ات شانچ سپلائی تو ات علاقس ڈنڈور سوری کرن مطلب گامس چکسر تر آب تک سکیم ست دن چونکہ سدہس مز ترائک پائپہ کی پائپ لاجک
ڈپارٹمنٹن تو باقی تجک تھائک حظ یہ دودرانس یہ ساری گھان دہ کھت دہ مطلب آز گئی تقریباً 17 پہ أتی کلو أڑۍ ونان کلو میٹر لوگ أڑۍ ونان 1.5 کلو پی اگر گورمنٹس بل کیا عام لوکن کرنا سفر اگر وچان ونکس پائپہ ییژہ لچھ بدیس رۄپیس آسہِ مال یہ ضائع ڈپارٹمنٹ چھنا اتھ بارس مز کہین ونان تم دپان مطلب اچھا فنڈس اگر فنڈس کیا مطلب گورمنٹ پونسہ تہ ضائع کران عام لوکن کیا تکلیف امہ سۭتۍ گژھان اَسہِ پرابلم گژھان چیف ڈپارٹمنٹ گزارش کران اگر تۄہہِ پونسہٕ یہ آسان بلے آسہِ کڑٕنۍ تیٚلہِ حظ گوٚژھ نہٕ عام لوکس یہ ونُن کینٛہہ کہ أسۍ ہسا دِمو تۄہہِ آب ڈاک بنگلو سنبل میں ٹریڈرز فیڈریشن سنبل سوناواری کی جانب سے آج نو منتخب ایگزیکٹو ممبران کی حلف برداری کی تقریب منعقد کی گئی جس میں ان تمام ممبران کو حلف دلایا گیا جو ایگزیکٹو ممبر کے بطور منتخب کیے گئے ہیں۔ اس موقع سے فیڈریشن نے انتظامیہ کو متنبہ کیا کہ اگر سنبل فٹ بریج کا کام جو ابھی تک پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکا ہے جلد اس کو مکمل نہیں کیا گیا تو وہ سڑکوں پر اتر کر مزید شدت کے ساتھ احتجاج کریں گے۔ اجلاس رکھا تھا، اس میں ہم نے تمام دکانداران کو بلایا تھا اور اس میں ہم نے کچھ اپنے علاقے کے کچھ ذمہ داران زوما جن میں مولانا مفتی صاحب تھے اور بھی کچھ 1-2 شخصیات تھے جنہیں ہم نے بلایا تھا۔ آج ہم نے یہی اپنے علاقے کی کچھ پرابلمز جو تھی وہ ڈسکس کی اور اپنے ٹریڈ کے بارے میں کچھ ہماری گفت و شنید ہوئی۔ آج کی جو سرمنی تھی یہ اوتھ سرمنی تھی اور ہماری دستار بندی ہوئی جو کہ ہمارے مفتی صاحب نے کی۔ تو ہم نے مینلی ہمارا پروگرام تھا اوتھ سرمنی کا اور حلف برداری کا۔ آج ہماری حلف برداری ہے۔ ابھی بھی بتا رہا ہوں ہم ایک پروگرام کرنے جا رہے ہیں جو کہ ہم نے منڈے کو رکھا ہے۔ ایک پرامن احتجاج ہوگا سنبل کے لوگوں کی طرف سے جس میں ہم حکومت کشمیر سے خصوصاً گورنر انتظامیہ سے التماس کرتے ہیں کہ جو ہماری یہ دیرینہ مانگ پچھلے 6 سال سے ہمارا پل جو ہے جو بڑا ہے 9 سال ہو گئے ہیں، وہ سننے میں آیا 9 سال ہو گئے ہیں، لیکن مجھے جہاں تک میرا اندازہ ہے، جہاں تک میری نظر ہے کہ 7-8 سال تو میں نے بھی دیکھا کہ وہ پل گرا ہے۔ روز ہمیں یہی سننے کو ملتا ہے کہ آج یا کل کام سٹارٹ ہوگا، لیکن ابھی تک اس پہ کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ ہماری حکومت سے یہی التجا ہے کہ اس پہ فوراً اور جلد از جلد کام شروع کیا۔ اردو خبرنامہ جاری ہے، وقت ایک چھوٹے سے ایڈ بریک کا۔ ایڈ بریک کے بعد آئیں گے تو آپ کو بتائیں گے کہ جموں کشمیر کا کیسے سیاسی جغرافیہ بدلنے جا رہا ہے اور کیسے ایک صحافی کی گرفتاری پر ہنگامہ جاری ہے۔ پھر یہ بھی بتائیں گے کہ راہل گاندھی نے وزیر اعظم نریندر مودی کو راجا کیوں کہا اور اسد الدین اویسی نے کیوں گولی چلانے والے کو ناتھو رام کی کیٹیگری کا کہا ہے۔ بتاتے ہیں ایک چھوٹے سے ایڈ بریک کے بعد، کہیں جائیے گا نہیں۔ کیسنز سویٹس اینڈ فاسٹ فوڈز، جہاں پر گلاب جامن